باد ہے در یہ ستم مار ہوا باد ہے در یہ ستم مار ہوا خون شاپر کا جنازہ ڈوبا خون شاپر کا جنازہ ڈوبا اور پھر دین جو مشکل میں گھرا تب حسین ابن علی گھر سے چلا کربلا جیسے ہی پہنچا کنبا یہ تو کیا ظلم نہ سید سے ہوا مل کے لاکھوں نے انہیں گھیر لیا تین دن پہلے تو پانی نہ دیا اور پھر اور پھر اور پھر مختلف سجا سانجے بیٹے بھتیجا نہ رہا نہ وہ لشکر نہ علمدار بچا اب سے پہلے وہ حلمی کی صدا چل گئی تیز جفا خون بے کد کا بہا سر دوئے نیزا گیا تن کو آغوش میں زہرا بھی لیا یا زہرا علی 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 یا زہرا آ گئی شام غریبا ہے ہے آ گئی شام غریبا ہے ہے اور پھر آگ لگی خیمے جلے اور پھر آگ لگی خیمے جلے بس جب عابد بیمار اٹھے ایسی کنبے کے وہ مالار بنے آئے سجاد نے کیا کیا دیکھا سر کھلے شام میں کنبا دیکھا جشن دربار میں ہوتا دیکھا چھوٹی ہم کی قضا کیا دیکھا ایسے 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 چھٹ کے چلے کر وہ بلا تب جیل ان کی ماتم بھی کیا قافلہ جب یہ مدینے پہنچا اپنے اندر رونے بند ہو گیا جلدی ہوتی ہے آگے دیکھتے ہیں.